مسئلہ جلی پڑھے نا آمرا ربی بلکہ قرآن پاک اللہ نے تانو حضور نو حکم آیا کہ تسی کہہ دیو میرے رب نے مینوں کس دا حکم دیتا پچھلی واری تسی صبر دا سنیا نا صبر ہے کہ کداں دین تے قائم رہنا ڈولنا نہیں پھر جدو سمجھ لیا کہ حق ہے اللہ دے رسول نے جدو سیاہ دے کوئی غلط بات نہیں اٹھتے جم جانا ڈٹے رہنا عمر نبا دینی پھر وہ صبر مگر دین اصل کی ہے وہ دائے سیت بیان رہا جلی سورہ عراف سے ایک لفظ اصل ہے دین کی پھر اتھے چلنا کر چلنا صبرنا صبر دے سیار تو بغیر نہیں چل سکے کچے ارادے دا بندہ ڈاواں ڈول بندہ دو چار دن چلو گا تھک ہار کے رہ جاؤ گا وہ نہیں نبھا سکتا مرن تک پاویں اوکھا ہوئے سوکھا ہوئے بیماری ہوئے تندرستی ہوئے امیری ہوئے غریبی ہوئے ہر حال دین تے جمے رہنا کو کھیل ہے اس تو چلن لئی صبر چاہیے وہ پچھلے جمعے ہوئے خود دین کی ہے کولا ہمارا ربی بالکس کہہ دے پیغمبر کہ میرے رب نے مینوں کس دا حکم دا کس نہ کر دے نا کس کس کی ہے کہ نہ شہ وزاونی تے نہ کٹاونی افراد تفریق تو پاک یہاں لوگ چیز نوں اگے بڑھا دیں ہیگی شیر ہے انہوں دو سیر بنا دیں وہ بھی غلط ہے کوئی شیر نوں پونا شیر آکھے وہ بھی غلط ہے افراد تفریق تو بچ کے جنی وہ شہ ہے نہ اصل اتھے قائم رکھنا انہوں ایک کس یہ دن عدل کہہ لو سارے دین کا نچوڑ ہے اللہ نو کئی نے منیا کس تو ہٹ گئے امتاں کس سے نہ رہی کچھ نے اس طرح اللہ تعالیٰ نو بیان کیتا کہ وہ بالکل انسانوں کی طرح انہوں چیز بھول بھی جاتی ہے پچھتاؤں بھی ہے یہ عیسائی ہے یہودی ہے انہیں بائبل پڑھیے اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام دے زمانے جدو ویکھیا بھی لوگ گناہ بہت کرتے اتنے پھر لکھیا کہ انسان دے پیدا کرنے سے اللہ پچھتایا کسی آخیا جسے انہیں عذاب نازل کیتا طوفان آیا دنیا غرق ہو گئی پھر نظر ماری پھر آخیا کہ یہ میرے کو زیادتی ہو گیا میں سارے ڈوب دیتے بچے جانور دجے پھر پچھتایا انہوں نے رب نو بہت تھلے سر دے کہ جویں انسانوں کی طرح کمزور کوئی ہستی ہے کچھ ایداں دا بنا گیا پر دور تو دور لے گیا بے وہ سمجھو اکنے پرے ہو گیا نہ وہ کچھ نرگن ہو گیا اور ان بھی کچھ نہیں وہ پلے لگتا ہے بھی کہ نہیں ہے دین اسلام کس رسولوں کسی نے اس طرح منیا کہ خدا بنا لیا عیسیٰ علیہ السلام نو زہر نو اللہ ہی آ کئی اینا ڈگیا نعوذ باللہ کہ نبیوں کے بارے تومتہ لاتی ہیں کہ وہ زنا کر دے اپنی بیٹیاں نو حاملہ کر دے اے بھی بائبل پڑھی کس سے نہ رہے اے میں نمونہ تمہارے سامنے رکھنا میں پاویں عقیدہ پاویں عبادت پاویں زندگی ان اسلام وہ کس ہے جہد نہ شاید کوئی رائی ودیا کہ نہ کٹ جو تصور ہونا بالکل بیلنسڈ ہے متوازن ہے نمازوں دے بارے جی جڑے لڑکنا چاہتے بہار ہوئے نمازاں ہی پڑھیے حضور نے فرمایا باقی حق کتنے گئے جہاں سنیا نا روز روزے رکھتا روز نمازاں پڑھتا ہے نفلی بلا کے آخیا تیرے مہمانہ دا ترتے حق آ تیرے جسم دا ترتے حق آ تیری بیوی دا حق آ جڑے ملنا آدھے مہمان وہاں دا حق آ یہ کی کر رہے اس تو پورے دین نو اگر تھی سمجھو ہر معاملے تیرا کس ہوگا نا کہ نہ وہ چیز زیادہ لگے نہ تھوڑی لگے درمیان بھی وہ جڑا نا جتنے سوئی آ کے این وچکار کھڑوں دی ہے دین نے سارے حکم ہو دے ایک پاسے تجرب سی کہ شادی ہی نہ کرو اینوں لوگوں نے بات سمجھا مگر ہویا نہیں پھر اس جگر عیسائی کا مطالعہ کرو عیسائیوں نے پھر چند کی چڑھائے خدا پناہ دے ماڑیا موٹیا نے پوپاں دنا کیتے نجائز بچے پھر گر جان دی تیاں چھٹے کچھ نہ دین نو چھڑن دے ہن سیدھا ہن تے نے اونجے نکاح اڑا تا میں نکاح دی لوڑ ہی نہیں جتھے کوئی عورت ملے ٹھیک ہے پاویں ماں ہوے پہنا ہو جی اے بھی ہن یورپ گھرک ہو گیا اسلام درمیان چ لیاؤں بکموارا بھی نہ رہے تو حلال حرام کا بھی خیال کر درمیان چ رکھ تو دین اسلام بالکل وہ دین ہے جڑا اللہ تعالیٰ نے ایسا اتاریا کہ سوئی این اتے جسے ہونی چاہیے ارے تو رما کہ جڑا قیام دن پولیس رات ہے نا تو جنوب اِسی آنے پہ وار نالوں باریک چلواؤ پولیس رات ہے گا پولیس رات تو ہوں چل رہا ہے اتنے صرف تمسل ہونا کہ سچ مچ بھی جہنم تھلے ہونا پولیس رات بنیا ہونا دنیا چلی جا رہی ہونی کچھ ڈگ دے جانا یا کچھ پار ہو جانا چل ہوں بھی پولیس رات چ رہے ذرا وزا دئیے وہ بھی دین نہ رہا ذرا کٹا دیئے وہ بھی دین تباہ ہو گیا بالکل باریک یا تلوار نہ ہوں جڑا دین دستا یہ کسی نو حق نہیں نہ کمی کرن دا نہ زیادتی کرن دینی اللہ دے رسول جل رسی ہوتے رہنا دین ہے رہیں دے نہیں دینی لوگ بھی جڑے نا کوئی این چلا جاندہ کوئی این چلا جاندہ جاندے نیک نہیں جنا مگر تباہ ہو جاندہ
اصل رستے تو ہٹ جاندے. تو اللہ دے رسول علیہ السلام نے جو دسیا او متوازن دین ہے, بہت سونا سسرا. روزے بھی جڑے آندے ہمیشہ رکھنے, فرمایا نہیں جان دیو. نبی علیہ السلام نے ایک صحابی ملیا چنگا پلا, کچھ مدت بعد آیا سکا, آپ نے پہچانیا ہی نا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں فلانا بندہ جنہیں بیعت کی. فرمایا یار تیرا کی حال ہو گیا؟ کہنے لگا میں روزے نہیں چھڈے جدوں تو تڑ کو گیا. فرمایا ماڑا کیتا ہی تو, جڑے حرام مہینے سی چار, فرمایا نا تین تین روزے رکھ لیا کردا, آپ تین دس گنا ہو جاندے, رکھ دوں تین سواب بتیاں کا ہو جاتا, تو کیوں مریا؟ کی حال تیرا ہوا؟ یعنی ہر معاملے خدا دا دین کس کی تعلیم دینا, عقیدیاں چ بھی, عبادت چی, معاملات چی. نہ اینا کوڑا ہو کے لوگ تھک جان, نہ اینا میٹھا ہو کے نکل جان, درمیان چ رہ. اللہ تعالیٰ بار بار آتا بھی نہ خرچے اتنا کھلے ہاتھ نہ کر بھی پہل نو بھکھا مرے, پھر ساری دنیا تینوں ملامت کرے بھی یار کیوں اسے ایڈا تو سخی بنیا, تے نہ ہاتھ کوٹھی لا بھی سارے نفرت کر دین بھی اس کو کی لینا. جدھر نظر مارو گے دین تو پڑ سراد نظر آؤ, کہ سوئی درمیان چ رکھدہ, نہ ادھر جان دینا رہیے.